أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة ابراہیم آیت 38-41. اے ہمارے پروردگار، تو خوب جانتا ہے جو ہم چھپائیں اور جو ظاہر کریں. زمین و آسمان کی کوئی چیز اللہ پر پوشیدہ نہیں. اللہ کا شکر ہے کہ جس نے مجھے اس بڑھاپے میں اسماعیل و اسحاق علیہ السلام عطا فرمائے. کچھ شک نہیں کہ میرا پالنے والا اللہ دعاؤں کا سننے والا ہے. اے میرے پالنے والے، مجھے نماز کا پابند رکھ اور میری اولاد سے بھی. اے ہمارے رب، میری دعا قبول فرما. اے میرے پروردگار، مجھے بخش دے اور میرے ماں باپ کو بھی بخش اور دیگر مومنوں کو بھی جس دن حساب ہونے لگے. او اور لارڈ، ٹرولی تو دوست know what we conceal and what we reveal. For nothing whatever is hidden from God, whatever on earth or in heaven. Praise to be God, who hath granted unto me in the old age Ismail and Ishaq. For truly my Lord is He, the hearer of prayer. O my Lord, make me one who established regular prayer and also raise such among my offspring. O my Lord, and accept, O my prayer.
O our Lord, cover us with the forgiveness, me, my parents, and all believers on the day that the reckoning will be established. Surah Ibrahim 38-41. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الصلاة الخمس والجمعة الى الجمعة ورمضان الى رمضان مكفرة ما بينهن ما اجتنبت الكبائر. پانچوں نمازیں جمعہ سے جمعہ تک اور رمضان سے رمضان تک ان کے درمیان کے گناہوں کا کفارہ ہیں جب تک کہ کبیرہ گناہوں سے پرہیز کیا جائے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ریپورٹڈ, The messenger of Allah, peace and blessings be upon him, said, The five prayers, Friday to Friday and Ramadan to Ramadan, will be expiation for the sins between them, so long as major sins are avoided. Sahih Muslim, 223, Grade Sahih. یہ حدیث مبارکہ صحیح مسلم سے لی گئی ہے, اس کا نمبر 233 ہے اور اس کا سٹیٹس صحیح حدیث ہے. ایک نظر گنبد خضرا پہ ٹھہر جا because
رکھتا میں موادت میں حد کا کبھی قائل ہی نہ تھا ہاں یہ حد ہے مجھے اس حد سے گزر جانے دے ہاں یہ حد ہے مجھے اس حد سے گزر جانے دے اور میرا سردار رکھ لے مجھے قدموں میں اگر میرا سردار میرا سردار میرا سردار رکھ لے مجھے قدموں میں اگر پھر کون کافر ہے جو بولے مجھے گر جانے دے پھر کون کافر بولے مجھے گر جانے دے اے زوف مدد کر دریا احمد پہ گرا دے دربان کہے اٹھ کہوں اٹھا نہیں جاتا پھر کون کافر ہے جو بولے مجھے گر جانے دے ایک نظر گنبد خضرا پہ ٹھہر جانے دے ایک نظر گنبد خضرا پہ ٹھہر جانے اسی لمحے میں چاہے مجھے مر جانے دے